پچھلے دنوں میری ٹائم میوزیم کراچی میں ہونے والا پہلا ڈالفن شو جو لوگوں کی تفریح کا مرکز بنا، سبھی کو بیرون ملک سے آئی ہوئی مہمان ڈالفن اور پروفیشنل ٹرینرز نے خوب محظوظ کیا۔ My name is Sharif. My age is 37 years old. I am started training in Egypt with a Russian trainer. یہ ڈالفن شو ہم نے بہت محنت سے یہاں پر منعقد ہوا ہے۔ I started this work from 14 years ago. I started with kind of for bottlenose dolphin and the beluga and the sea lion. بچوں کے لیے بہت اچھا ایک پلیٹ فارم پرووائڈ کیا جا رہا ہے ایکچولی، کہ ان کے ویکینڈ وغیرہ پہ وہ بہت انجوائے کرتے ہیں، اور ایسے شوز ہونے چاہیے، ضرور ہونے چاہیے۔ دن بھر کی آپ کی جو ایک پریشانی ہوتی ہے آپ کے ساتھ ایک آپ لے کے چل رہے ہوتے ہیں، وہ ڈپریشن آپ کا دور ہو سکتا ہے اس سے۔ اینیملس کے ساتھ اور میمز کے ساتھ جو انٹریکشن ہوتا ہے ہیومن کا، وہ ویسے بھی انٹرٹیننگ ہوتا ہے۔ کبھی رنگ میں سے اپنے آپ کو جمپ مار کر گزارنا، آپ لوگ آئیے ضرور اور آ کے یہ شو دیکھیں، بچوں کے لیے انٹرٹینمنٹ ہے، بڑوں کے لیے انٹرٹینمنٹ ہے۔ تو کبھی پینٹنگ کرنا،